वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी आप सरदार साहब कुछ कहते हो, अगर जल्दी से उसको अपना वाइंड अप कर दें अपनी हाँ बात। जी बिल्कुल, मैं यही बताना चाह रहा था कि मतलब वहाँ पे जाना चाहिए जहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो। लेकिन मैं यहाँ पे एक बात और भी बताना ज़रूरी समझता हूँ कि उस दिन मैं वाशिंगटन में था, तो मुझे एक ट्वीट हुआ, मैं पढ़ा, वहाँ पे लिखा हुआ था कि मेरे ख्याल में पता नहीं किसी तंजीम की तरफ से, पीस था कोई तंजीम था, वो लोग यहाँ पे कोई ये तासुर दे रहे थे कि खैबर पख्तूनख्वा में बच्चियों को स्कूलों में मिलिटेंसी पढ़ाई जा रही है। तो ये इंतहाई गलत ये किस्म इसके का। ऊपर भी आते हैं सरदार साहब, सिलेबस पे मैंने बड़ी बात करनी है, अच्छा। क्योंकि उसके ऊपर हमने बहुत फोकस करना है। एक कॉलर है महमूद आवान साहब फ्लोरिडा से, उनकी कॉल ले लेते हैं। जी महमूद साहब, यूर ऑन एयर। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बड़ा अच्छा मौजू है जी, जबरदस्त। बहुत शुक्रिया। आपने तालीम के बारे में जो आज डिस्कशन हो रही है, क्योंकि पाकिस्तान में सबसे ज्यादा इस वक्त जो प्रॉब्लम है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि एजुकेशन इमरजेंसी होनी चाहिए। बिल्कुल। मिनिस्टर साहब से मेरे 2-3 सवालात हैं। देखिए, ये दहशतगर्दी तो चंद साल पहले शुरू हुई। ये जो तालीम की तनज़ुली है, ये बहुत अरसे से चली आ रही है, और उसकी दो वजह हैं। एक तो इनएफिशिएंट लोग हैं जिनको तालीम का महकमा दिया गया है, और दूसरा करप्शन है। वजीर साहब ये जरा बता दें कि इतने, जहाँ ये जिक्र कर रहे हैं कि इतने स्कूल दहशतगर्दों ने जला दिए, तबाह कर दिए, कितने स्कूल ऐसे हैं जो कि कागजों में हैं, टीचरों की तनख्वाहें आ रही हैं, खर्चे हो रहे हैं, लेकिन स्कूल एग्जिस्ट ही नहीं करते। ये पूरे, ये सिर्फ पख्तूनख्वा में नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान में है। इस बारे में ये वजीर साहब क्या कहेंगे? और दूसरा ये है कि हर मुल्क में तालीम ने तरक्की, हम जब मैट्रिक हमने किया था 60s में, तो उस वक्त हमें कहा जाता था कि जो पाकिस्तान बनने से पहले मैट्रिक वाले हैं वो बहुत अच्छे थे, और इसके बाद जैसे जैसे साल गुजरते गए पिछले याद आते रहे कि पहले बेहतर थे मैट्रिक वाले। और आज जो मैट्रिक का हाल है, अल्लाह रहम करे, बेचारे शायद कुछ लिख भी ना सकें, बल्कि दूसरे मुल्कों को देखें तो यहाँ ऐसी बात नहीं है। तो इस सिलसिले में ये क्या कर रहे हैं कि तालीम का मायार कैसे बुलंद हो, और दूसरा ये है कि जो करप्शन है और जो सिर्फ कागजों में स्कूल खुले हुए हैं, इस करप्शन के मर्ज को ये किस तरह दूर करेंगे? बिल्कुल ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया महमूद आवान साहब कॉल करने का, आपने बहुत अच्छे सवालात पूछे। जी सरदार साहब, क्या फरमाएंगे आप? जी बिल्कुल, ये जो 3 सवाल हुए, मेरे ख्याल में ये एक सवाल ऐसा है कि वो पूछ रहे हैं कि कितने ऐसे स्कूल हैं जो कि कागजों में हैं और तनख्वाहें ले रहे हैं। तो मेरे ख्याल में ये तो इनको पता होना चाहिए और हमें बताना चाहिए कि फलां जिले में फलां जो स्कूल है वो कागजों में है लेकिन रिकॉर्ड पे नहीं है और लोग तनख्वाह ले रहे हैं, तो हम इस काबिल हो जाएंगे कि उस पर एक्शन ले लें। यानी मैं तो बिल्कुल एक ऐसा स्कूल नहीं है, और मैं आपके प्रोग्राम के देखने वालों को चैलेंज करता हूं कि जहां कहीं भी, हम भी इंसान हैं, कोई हो तो काइंडली हमें नाम बताएं, हमें जगह बताएं, फौरी तौर पे हम उस पर एक्शन लेंगे। ठीक। ये जो इन्होंने बताया है कि मतलब इनएफिशिएंट लोग हैं और मतलब पता नहीं, वो कहते हैं कि करप्शन है। देखिए मेरे ख्याल में हमें इस तरह की बातें ज़रूर करनी चाहिए, लेकिन हमारे पास सबूत होने चाहिए। मतलब इस तरह की बात करने से कि सपोज मिस्टर ए इज करप्ट, मिस्टर बी इज करप्ट, ये मेरे ख्याल में इस तरह की बात है जिसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं। लेकिन एक बात तो है सरदार साहब कि पाकिस्तान में बेलुबूम और पुख्तूनख्वा के बारे में भी ये उंगलियां उठाई जाती हैं कि वहां पर भी हमारा गवर्नेंस का निज़ाम जो है, इट इज़ नॉट कैचिंग अप विद द टाइम, काफ़ी स्लो है। वी वर स्लो इन रिस्पॉन्डिंग टू द कैलामिटी इन 2010, जब फ्लड्स आए थे उस वक्त भी स्लो था। उसके बाद जो हमारे ऊपर ये एक और अजाब नाजिल हुआ दहशतगर्दी की नज़र, वो शुरू तो था पहले से, लेकिन उससे जो तबाही आई उस पर बेशक आप लोगों ने रिस्पॉन्ड किया, लेकिन आपके बारे में ये उंगलियां उठाई जाती हैं कि प्रोबेबली यू मे नॉट बी दैट एफिशिएंट इन रीबिल्डिंग द स्कूल्स। हाउ फार इज दैट करेक्ट? हम तो ये समझते हैं कि जब सैलाब आया तो हमसे हो के गुजरा। हम तो वो लोग थे कि हम रात को मतलब सारे सोई हुई थी, सुबह उठे तो सैलाब आया हुआ, तो एक कुदरती आफत थी, उससे निमटना कितना मुश्किल था। लेकिन हमसे होते हुए जब दूसरे सूबे में गया तो उसमें तो 1 हफ्ता, 15 दिन, 20 दिन, 25 दिन लगे, हमें तो उठने का भी नहीं मौका मिला, और फिर भी हमने उसका मुकाबला किया। मैं तो ये समझता हूँ कि हमारी हुकूमत ने जिस जवान मर्दी से और जितनी तदब्बर से, हिकमत अमली से फ्लड का मुकाबला किया, उसको तो अप्रिशिएट करना चाहिए। ये इसका जो तीसरा सवाल है, बिल्कुल ये बड़ी तुकी की बात इसने कही है कि पुराने ज़माने के मैट्रिक पास और स्कूलों में निज़ाम इंतहाई ठीक ठाक हुआ करता था। जहाँ तक हमने असिस्ट किया है, जहाँ तक हमने अंदाज़ा लगाए हैं, वहाँ पे असातिज़ा जो थे उनका एक मकाम होता था।
اساتذہ اتنے ڈیووٹڈ ہوتے تھے، ان کا اتنا احترام تھا معاشرے میں، وہ اتنی ہارڈ ورکنگ کے ساتھ، اتنی کمٹمنٹ کے ساتھ، اتنی سنجیدگی کے ساتھ کام کرتے تھے کہ بالکل اس کا رزلٹ جو تھا وہ عیاں ہوتا تھا۔ ابھی یہ جو میرے بھائی پوچھ رہے ہیں کہ کیا وجہ ہے، تو دیکھیں جی اسکولیں تو بن رہے ہیں، تنخواہیں تو لے رہے ہیں، اسکولوں میں بنیادی سہولیات ہم دے رہے ہیں، اربوں روپیہ ہم خرچ کر رہے ہیں، استاد جو ہے بدقسمتی سے وہ پرانا والا استاد جو ہے وہ صرف استاد ہوا کرتے تھے۔ یعنی ان کی ٹھیک ہے، ان کی ظاہر ہے کہ ایجوکیشن اور کوالیفیکیشن بھی بات کرتے ہیں۔ رضا خان صاحب کی کال ہے نیو یارک سے، وہ لے لیتے ہیں۔ جی رضا خان صاحب، یو آر آن ایئر۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ خاٹک صاحب، یہ سردار صاحب، میرا تعلق ضلع مانسہرہ سے ہے، میں پولیٹیکل آدمی ہوں۔ میں ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہماری حکومت جو ہے پیپلز پارٹی کی اور عوامی نیشنل پارٹی کی اسکولوں کے لیے یہ کام کر رہی ہے، وہ کر رہی ہے۔ میں یہ بتاتا ہوں کہ 2005 میں جو زلزلہ آیا تھا جس میں ضلع مانسہرہ جو ہے بٹاگرام تباہ ہو گئے تھے، رائٹ، بالکل، اور وہاں پہ بنے ہوئے اسکول بھی، کیونکہ میں کوآرڈینیٹر تھا وہاں پہ ان کا تحصیل بالا کوٹ کا، تو میں سمجھتا ہوں کہ بنے ہوئے اسکول انہوں نے گرائے اور آج تک وہ اسکول سارا تعمیر نہ ہو سکے۔ یہ تو وہ وہاں ان سائڈوں کی بات کرتے ہیں، سوات کو لے لیں، فاٹا کو لے لیں، اس سائڈ کو چھوڑیں، آپ رورل ایریا کی بات کریں کہ یہاں پہ اس کی مین وجہ یہ نہیں ہے کہ یہ کام نہیں کرتے، وجہ یہ ہے کہ جو حکومت کے ایم پی ایز اور ایم این اے جیت کر آتے ہیں ان کی مرضی پر کام کروایا جاتا ہے، اور وہاں پہ کرپشن اس انتہا کی ہے کہ ایک ایم پی اے کو اگر 1 کروڑ روپے آپ اسکول بنانے کے لیے دیتے ہیں تو پہلے 25% تو وہ اپنا کمیشن لیتا ہے، اس کے بعد وہ جس ادارے کے پاس جاتا ہے 5%، 10% وہ لیتے ہیں، اور کرتے کرتے وہ کروڑ روپے جو ہے 10 لاکھ روپے تک جا کے پہنچے۔ اس کی مین وجہ یہ ہے تعلیمی ادارے نہ بننے، اور کرپشن میں صوبہ سراج کی حکومت جو ہے انتہا پہ ہے۔ ٹھیک ہے، کون کہتا ہے کہ یہ کرپشن نہیں کرتے؟ انہوں نے تو انتہائی کرپشن کی ہوئی ہے، کون سا ادارہ انہوں نے تباہ نہیں کیا ہوا؟ اور دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ اساتذہ جو جن زمینوں میں لگے ہوئے ہیں یا ڈسٹرکٹ میں لگے ہوئے ہیں، یہ انہی ایم پی اے، ایم این اے اور منسٹروں کے لوگ ہیں۔ ٹھیک ہے، تعلیمی نظام کیا بالکل پولیٹیکل اپوائنٹمنٹ ہمارے ہاں بالکل یہ ایک کلچر ہے، بہت بالکل ایس ڈی او یا ڈی او، میری بات سنیں، جی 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 ذرا جلدی سے ختم میری کیجیے۔ بات سنیں، جی، جہاں آپ کے ایس ڈی او اور ایس ڈی او وغیرہ جو ہیں وہ پیسے دے کر ان کو لگایا جائے تو وہاں تعلیمی اداروں کا کیا ہوگا؟ بالکل کیا آپ ٹھیک ہے، ایسے کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ وہ ہے طالبان ہیں؟ کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ سب سے بڑا زہر طالبان ہماری یہ سیاسی پارٹیاں ہیں، پیپلز پارٹی اور یہ لوگ جنہوں نے ملک کا ستیہ ناش کر دیا ہے۔ ٹھیک کبھی بھی کوئی ادارہ ٹھیک نہیں بہت کرتا۔ بہت شکریہ کال کرنے کا جناب رضا خان صاحب، آپ کا نقطہ نظر ہم تک پہنچ گیا۔ جی کافی آپ پر الزامات، ہمارے بھائی بڑی جذبات میں تھے، اور جذبات میں یہ بھی بھول گئے کہ 2005 میں زلزلہ آیا اور ٹھیک ٹھاک اسکول گرائے گئے، لیکن جذبات میں وہ اتنے آگے چلے گئے کہ ہماری حکومت 18 فروری 2008 کو آئی ہے، تو 2005 میں ہم نہیں تھے حکومت میں، وہ ایم ایم اے والے تھے، اور اس نے سارا جو غصہ تھا وہ ہماری حکومت پہ گرایا۔ بہرحال اس کا حق تھا، یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن اس کو اللہ تعالیٰ اتنا ہمت دے کہ یہ بھی بتاتے کہ اس وقت کی جو ایم ایم اے کی حکومت تھی، جو مرکز میں مشرف کی حکومت تھی، اور اس ایک بات سے میں ایگری کرتا ہوں کہ ٹھیک ٹھاک اسکول انہوں نے گرائے تھے۔ ہاں ٹھیک ٹھاک اسکول یہ اسی لیے گرائے تھے کہ اس وقت مشرف نے اپنے ساتھیوں کو، صدر مشرف نے اپنے ساتھیوں کو ٹھیکے دیے تھے۔ ایک اسکول گرانے پہ 1,25,000 روپیہ وہ دیتے تھے۔ تو ان کو یہ توفیق اللہ دے کہ یہ بتاتے کہ یہ مشرف کے وقت میں ہوا تھا اور ایم ایم اے کی حکومت میں ہوا تھا۔ دوسری یہ جو بات کر رہے ہیں کہ ایم پی اے کو 1 کروڑ روپیہ اسکول کے لیے ملتے ہیں، اس کے انفارمیشن کے لیے اور سارے دیکھنے والوں کے انفارمیشن کے لیے کہ ایم پی ایز ایم این ایز کو نقد فنڈ نہیں ملتا، وہ سکیمز دیتے ہیں۔ سپوز آپ اپنے علاقے کے ایم پی اے ہو اور آپ کہتے ہو کہ میرے علاقے میں اسکول بننا چاہیے، تو پھر آپ کا اسکول کے ساتھ بننے کے ساتھ کوئی کام نہیں ہوتا۔ لیکن سردار صاحب ایسا اس میں کھایا جاتا ہے، نہیں مطلب ہے کہ اس میں یہ بات تو ہے، اب کون کھاتے ہیں وہ آپ کو بتانا چاہیے۔ اپنے لوگوں کو نوازا بھی جاتا ہے، پیسہ بھی کھایا جاتا ہے، یہ سے تو انکار نہ کرنا۔ یعنی ایم پی اے کو نقد پیسہ نہیں ملتا، وہ اسکیم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ ادھر اسپتال بننا چاہیے، ادھر اسکول بننا چاہیے، ادھر روڈ بننا چاہیے، ایم پی اے کا پھر اس کے ساتھ کوئی کام ہوتا نہیں ہے۔ تو یہ میں بتانا چاہ رہا تھا، اور دیکھیں یہ ہرگز نہیں کہنا چاہیے، میرے خیال میں پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہیے، آپ کی بات کو آگے جاری رکھیں گے، لیکن ہمایوں صاحب کی شکاگو سے کال ہے، وہ لے لیتے ہیں، پھر ہمیں بریک پہ بھی جانا ہے۔ جی ہمایوں صاحب، یو آر آن ایئر۔ جناب جی السلام علیکم۔ کہنا یہ ہے جی فرمائیے۔ کہ
جو رضا خان صاحب کہہ رہے تھے وہ بالکل ٹھیک تھا. جو یہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں جو آپ سے ڈیفینڈ کر رہے ہیں ایم پی ایز اور ایم این ایز کو, یہ غلط بات کر رہے ہیں. جتنا چور بازاری اور کرپشن پاکستان میں اس وقت ہو رہا ہے, اس پریزنٹ گورنمنٹ جس میں نواز شریف بھی اور پیپلز پارٹی دونوں انوالو ہیں, اللہ ہی معاف کرے ان دونوں کو. بالکل ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ ہمایوں صاحب کال کرنے کا. ناظرین ایک بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. ویل بی بیک آفٹر شارٹ بریک. پلیز اسٹے ود اس.